अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला खैर व आफियत रखें और इसी तरह हमें अपने कलाम के साथ जोड़कर एनर्जी भी देते रहें और हमारी इस्लाह का कोई ना कोई मौका भी बना रहे। इंशाल्लाह अल्लाह का नाम लेकर हम अपनी आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे। आज हमारी सूरतुल माऊन की इन डेप्थ स्टडी की क्लास नंबर 23 है और आया नंबर 7 हमने बिगिनिंग उसकी पिछली क्लास में कर दी थी और उस आया के हवाले से हमने एक्सट्रीमिज्म और एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट कितनी तरह की और किस किस तरह के आज हमारी सोसाइटीज में जो हैं वो पेनिट्रेटेड हैं उस पर हमने बात की थी। आज इंशाल्लाह आया नंबर 7 ही के हवाले से हम अपनी बात को आगे कंटिन्यू करेंगे। आज हमारा जो टॉपिक है रिलेटेड टू आया 7 ऑफ सूरतुल माऊन, आपके सामने जैसा कि इस वक्त टॉपिक मौजूद है, रीजंस फॉर रिलेशनशिप्स स्प्लिट अप्स। और टॉपिक तो ऐसा है कि जिस पर आप जिस एंगल से भी बात करें दिल भी चाहता है बात करने का, और इसलिए कि जब इंसान जब इन टॉपिक्स पर बात करता है तो अपनी इस्लाह का पहलू भी नजर आता है और अपनी औलाद के हवाले से बहुत से एंगल्स पर काम करने का इंसान को मौका मिल जाता है। बट डेफिनेटली ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ टाइम और क्योंकि हमारा ब्रैकेट कुरान की आयत हैं तो हम उस आयत के ब्रैकेट में रहते हुए किस तरह से ये आयत आज हमें फायदा दे सकती है, इंशाल्लाह उस हवाले से हम अपने आज के टॉपिक को करेंगे। अल्लाह का नाम लेकर अपनी बात को शुरू करते हैं। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लि जलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द बिमा खलक़तना व रज़क़तना व अनक़तना व फर्रजता अन्ना। लकल हम्दु बिल ईमान व लकल हम्दु बिल इस्लाम व लकल हम्दु बिल कुरआन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा थब्बितना इंदल मौति बिला इलाहा इल्लल्लाह। ए हमारे अल्लाह, हमें हमारी मौत पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर साबित कदम रखिए। आमीन या रब्बल आलमीन। हम अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल माऊन की स्टडी में अब तक जिस मुकाम पर पहुंचे हैं वहां आप सबको ये तो क्लैरिटी मिल गई कि इंसान का काम अपनी जिंदगी में 3 चीजों पर बैलेंस करना है। देखिए, हम इंसान बहुत कॉम्प्लेक्स क्रिएशन है और हम इंसानों को कई एंगल से एट अ टाइम सोचना होता है। और हम इस वक्त जब इंसान की बात करें तो हम हर एज ब्रैकेट के हिसाब से बात कर रहे हैं। आप में से अक्सर बहनें कहती हैं कि आप टीन एज बच्चियों की क्लास कहाँ लेती हैं या कैसे और कब कंडक्ट करती हैं। तो मैं हमेशा आप लोगों को एक ही जवाब देती हूँ कि मेरी क्लासेस का कोई एज ब्रैकेट नहीं है। मेरा ईमान है कि कुरान एक ऐसा कलाम है जिसकी बात जब भी हक के साथ बयान की जाती है तो जो एज ब्रैकेट उसको सुनता है उसको वो अपने अपने एज के हिसाब से पर्सनलाइज्ड फॉर्म में नजर आता है। तो अगर हम अपनी औलाद की भी इस वक्त बात कर रहे हैं और अगर हम साइमल्टेनियसली अपनी भी ग्रूमिंग की बात कर रहे हैं, साइमल्टेनियसली आप में से जो बच्चियां जो बहनें मुझे सूरतुल माऊन की स्टडी में रेगुलर ज्वाइन किए हुए हैं, हम सबको कुरान ने एक ही अपनी अपनी जिंदगी की मसरूफियात और एज ब्रैकेट के हिसाब से एक सबक, एक लेसन दे दिया है, एक पाथ दे दिया है जिसमें हम आगे बढ़ सकते हैं। और वो पाथ सूरतुल माऊन ने हमें ये दिया है कि हर इंसान को अपनी जिंदगी में 3 चीजों में बैलेंस रखना है। दीज 3 आर द मेजर एस्पेक्ट। और फिर इससे नीचे नीचे आप फर्दर ब्रेक डाउन करते करते और सब डिविजन्स करते जाते हैं। तो सूरतुल माऊन ने हमें बताया कि हमें 3 चीजों में बैलेंस करना है। गिविंग राइट्स टू दीन, गिविंग राइट्स टू पीपल इन आवर सराउंडिंग एंड गिविंग राइट्स टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला, गिविंग राइट्स टू आवर क्रिएटर। कोई एक भी इनमें से अगर हम हिस्सा छोड़ते हैं, इन तीनों में से कोई एक चीज भी अगर हम निग्लेक्ट करते हैं
تو یاد ہمیں یہ رکھنا ہے اور سمجھنا ہمیں یہ ہے کہ ان تینوں میں سے ایک کو چھوڑ کر دو کو تھاما یا دو کو چھوڑ کر ایک کو تھاما. ان آئدر کیس انسان ایکسٹریمزم کے مائنڈ سیٹ کا شکار ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور جیسے کہ ہم نے لاسٹ ٹائم بہت ڈیٹیل سے بات کی تھی کہ دین سے دوری صرف دین کی وفا سے ہمیں دور نہیں کرتی، بلکہ یہ الٹیمیٹلی ہمیں اللہ سے، یہ الٹیمیٹلی ہمیں لوگوں کو رائٹس دینے سے بھی دور کر دیتی ہے. اور جو انسان ان چیزوں سے دور ہوتا ہے وہ ایک سیلف سینٹرڈ مٹیریلسٹک انسان بن جاتا ہے. تو سورۃ المعون جب میں نے شروع کی تھی تب بھی آپ کو بتایا تھا کہ اس سورت کے اندر مقاصد الشریعہ موجود ہیں. ایک انسان سے شریعت کیا توقع کرتی ہے، کیا ایکسپیکٹیشن کرتی ہے، وہ اس صورت میں بہت ہی خوبصورتی سے انگرینڈ کیا گیا ہے. اور اب تک ہم اس چیز کو بڑی اچھی طرح سمجھ گئے کہ ہمیں ان تینوں چیزوں میں بیلنس رکھنا ہے، ورنہ لوگوں کے حق نہیں دیے تو اللہ کے حق میں ڈنڈی ماریں گے اور دین کے حق میں ڈنڈی ماریں گے. یا اگر ہم نے لوگوں کے حق دینا شروع کیے اور اس میں کہیں ہم ویک ہوئے تو ہم الٹیمیٹلی پھر اللہ اور دین کے حق میں ڈنڈی ماریں گے. تو ان تین چیزوں کا بیلنس نہ ہو تو انسان مخلوق اور دین کے ساتھ انجسٹس کرتا ہے. اور سورۃ المعون میں اصل میں ایسے ہی انسانوں کی تصویر ہے جو کسی نہ کسی لیول پر انجسٹس کرنے والے تھے. ان کی دین کا انجسٹس ان کو لے کر آیا انسانوں کے انجسٹس پر اور اللہ کے انجسٹس پر. اور آپ اور میں الحمدللہ اس بات کو سمجھ جائیں کہ انسان تبھی انسان کہلانے کے قابل ہوتا ہے جب وہ کریٹر کو پہچانے، اس کی عبادت کر کے اس کا حق ادا کرے اور ہمیشہ مخلوق کی مدد کے لیے موجود رہے. Now a person can be on a balanced side. Now a person can be on a human level. اور سورۃ المعون بہت خوبصورتی سے ہمیں ایکسٹریمز سے بچاتے ہوئے بیلنس کی طرف لے کر آتی ہے. ہمیں بتاتی ہے کہ پیٹی ایشوز کو بھی انسان جو ہے وہ معمولی سمجھ کے ناانصافی نہ ان میں کر جائے. اسی لیے آپ آیت نمبر 7 کو دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایک کہنے کو آیت نمبر 7 بہت پیٹی ایشوز کے بارے میں، لیکن اصل مائنڈ سیٹ جو ہمارا قرآن بنانا چاہ رہا ہے. بعض اوقات بچے جس کو پیٹی ایشو سمجھتے ہیں، او ہو کیا ہو گیا اگر ایک دفعہ اماں کی بات نہ مانی. بعض اوقات ہسبینڈ جس کو پیٹی ایشو سمجھتے ہیں، او ہو کیا ہو گیا اگر ایک دفعہ بیوی کا دل دکھا دیا. بعض اوقات بیویاں جس کو پیٹی ایشو سمجھتی ہیں کہ او ہو کیا ہو گیا اگر ذرا سا جو ہے وہ شوہر کے ساتھ بیک ٹو بیک ہم نے بحث کر لی اور تکرار کر لی اور جھگڑا کر لیا. یہ پیٹی ایشوز ہی الٹیمیٹلی انسان کو بڑی بڑی غلطیوں کی طرف اور میجر کرائمز کی طرف لے جاتے ہیں. اور سورۃ المعون ہمیں یہی سمجھانا چاہ رہی ہے. آیت نمبر 7 میں سورۃ المعون کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، یعنی وہ لوگ جن میں سوشل وائسز ہیں، جن میں اخلاقی برائیاں ہیں، معاشرتی برائیاں ہیں، ان کی خرابی اللہ تعالیٰ نے بتائی تھی کہ وہ نماز میں بار بار اللہ کو بھول جاتے ہیں، ان کی عبادت میں دکھاوا ہوتا ہے. اور سائملٹینیسلی ان کی ایک اور خرابی جو اس آیت نمبر 7 میں آ رہی ہے، what is their problem? They withhold simple assistance. یعنی جو وہ چھوٹی چھوٹی مدد بھی دوسرے انسانوں کی کر سکتے ہیں وہ اس کو بھی کرنے کی طرف جو ہے وہ آگے نہیں بڑھتے اور اپنا ہاتھ نہیں بڑھاتے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ آیت نمبر 5 اور 6 میں سورۃ المعون کی الذین آیا تھا 2 مرتبہ اور ہوم آیا تھا. اور ہم نے بات کی تھی کہ الذین اور ہوم یہاں پر تاکید کے لیے ہے، حصر کے لیے ہے، انہی لوگوں کی بات ہے، مگر یہاں پر آپ کو یہ الذین اور ہوم نہیں مل رہا. واو یہ بتا رہا ہے کہ پیچھے جن لوگوں کی بات آ رہی ہے جو نمازوں میں ساہون اختیار کرتے ہیں، جو عبادات میں اور اپنے سوشل ایسپیکٹس میں شو آف لے کر آتے ہیں، سیم پیپل، واو سے کنٹینیو کر رہا ہے، دوز سیم classes, those same stratas, that same categories, انہی لوگوں کا ایشو کیا ہے، وہ یمنعون، وہ روکتے ہیں، المعون چھوٹی چھوٹی سمپل اسسٹنس سے. یمنعون کا روٹ ورڈ اسی پیٹرن پر ہے جیسے ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، منع کرنا، میم نون عین سے، خود کو روکتے ہیں. یمنعون ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو روک کر رکھتے ہیں، کس چیز سے؟ they refuse to give الماعون. what is الماعون؟ آپ دیکھیں سورت کا نام بھی اسی ایک لفظ پر ہے، the word which is the last word of the surah، اسی لفظ کو اٹھا کر سورت کا نام دیا گیا ہے.
सूरतुल माऊन इसका नाम है। बाज आप ट्रांसलेशन में, इंग्लिश ट्रांसलेशंस में इस सूरत का जब सूरतुल माऊन का ट्रांसलेशन देखती हैं तो स्कॉलर्स ने इसको कहा है चैप्टर ऑफ नेबरली नीड्स। माऊन क्या है? नेबरली नीड्स, यानी माऊन का लफ्ज आता है किसी बहुत ही बहुत सिंपल चीज के लिए, स्मॉल एक्ट ऑफ काइंडनेस, मामूली शय। इब्ने अब्बास रदी अल्लाह अन, अब आप अल्हम्दुलिल्लाह हजरत अब्दुल्ला बिन इब्ने अब्बास का नाम बहुत अच्छी तरह जानते हैं। वो उन्होंने इससे मुराद ली है अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने कि घर के इस्तेमाल की आम चीजें, जैसे जो यूटेंसिल्स होते हैं, बर्तन होते हैं, प्लेट्स है, स्पून है, फोक है, नाइफ्स है। तो एक राय क्या आती है? एक राय आती है अब्दुल्ला इब्ने अब्बास की कि जो बहुत ही मामूली घर के इस्तेमाल की चीजें होती हैं, एक जेनेरिक टर्म है इसके इस्तेमाल की, और वो क्या है? सिंपल एक्ट ऑफ काइंडनेस। कोई भी ऐसे अच्छे काम जो बज़ाहिर बहुत बड़े बड़े काम नहीं होते हैं किसी भी कल्चर में, किसी भी सोसाइटी में, किसी भी माशरे में। बास क्लासिकल स्कॉलर्स ने अरब के माशरे को जहन में लेकर आए, एंड इट वाज अ डेजर्ट। अरब के माशरे को जहन में लेकर आए, वहां जगह जगह कुएं नहीं खुदे हुए थे। अरब के माशरे को जहन में लेकर आए, वहां पर प्लम्बिंग सिस्टम नहीं था कि हर घर के अंदर वाटर पाइपलाइंस आ रही हैं। उस कल्चर को, उस सोसाइटी को, उस माशरे को ज़हन में लेकर आए जहां पर आपको पीने का पानी, इस्तेमाल का पानी अपने घर के अंदर कहीं दूर मुकाम से भरकर कैरी करके लाना होता था। तो क्लासिकल स्कॉलर्स ने अल माऊन की कैटेगरी में हुवल माऊ भी कहा है कि यानी वो पानी जो कि अरब पीने के लिए इस्तेमाल किया करते थे, अगर वो भी कोई नेबर आकर मांगता था तो ये जो करप्ट ग्रुप ऑफ द सोसाइटी थे, ये पीने का पानी भी नहीं दिया करते थे। तो एक हो गया नेबरली नीड्स, सिंपल एक्ट ऑफ काइंडनेस। दूसरा हो गया यूटेंसिल्स, घर के इस्तेमाल की अशिया। और तीसरा मफहूम क्लासिकल स्कॉलर्स इसका देते हैं हुवल मा, यानी कि वो पानी की फॉर्म में इसको लिया करते थे। चौथा, आपको एक और क्लासिकल स्कॉलर्स की ओपिनियन में माऊन का जो मीनिंग मिलता है, वो मिलता है हिय ज़कात। वो ज़कात के मीनिंग्स में इसको लेते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि इंसान के पास जो साहिब निसाब होता है, उसके पास जो माल की तादाद होती है, उसके मुकाबले में ज़कात का माल तो सिर्फ 2.5% ही अल्लाह मांगता है उसको कि वो दे। तो वो बहुत मामूली क्वांटिटी है माल की। बाज़ स्कॉलर्स ने माऊन से मुराद ज़कात को भी लिया है। तो ये आपको स्कॉलर्स की जब आप मुख्तलिफ तफासिर पढ़ती हैं तो आपको ये चंद पॉइंट्स जो हैं ये माऊन के अंदर मिलते हैं। सिंपल एक्ट ऑफ काइंडनेस, नेबरली नीड्स, यूटेंसिल्स, पानी, वाटर और ज़कात। तो ये डिफरेंट चीजें हैं। सिंपल बात समझने की क्या है कि हमने इसको अरब के कल्चर के हिसाब से भी समझना है कि अल्लाह ताला ने उस वक्त कुरैश की किन प्रॉब्लम्स को देखकर ये कहा कि वयमनाउन माऊन, इन लोगों का हाल ये है कि ये मामूली अशिया भी शेयर नहीं कराते। यानी एक वो क्लास थी कुरैश के अंदर जिनके पड़ोस में बच्चे भूखे होते थे, यतीम होते थे, और इनके पास नेबर के पास, कुरैश के सरदारों के पास बहुत खाना होता था, लेकिन ये उन माशरे के यतीम और मिस्कीन तबके की परवाह नहीं करते थे। अगर कोई इनके दरवाजे पर आता था तो उसको झड़क दिया करते थे। अपने जो गुलाम थे उनके साथ बहुत ही ज्यादा जो है वो जानवरों की तरह का सलूक किया करते थे। सिंपल चीजें, जो सिंपल एक्ट ऑफ काइंडनेस ह्यूमैनिटी के लेवल पर होते हैं, ये इनके अंदर मौजूद नहीं थे। अब हम कोशिश ये करेंगे कि हम अपने पॉइंट ऑफ व्यू से भी इन मीनिंग्स को समझें, इसलिए कि वयमनऊनल माऊन मुझ पर कैसे अप्लाई करता है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। कुरान जिंदा किताब है। कुरान हर पढ़ने वाले का माइंडसेट रीड कर लेता है। कुरान हर पढ़ने वाले को उसके हिसाब से उसे काउंसल करता है। एक 16 साल की बच्ची पढ़ेगी, एक 18 साल का बच्चा पढ़ेगा, एक 30 साल की खातून पढ़ेंगी, हर इंसान को ये उसी हिसाब से मीनिंग्स देता है। एंड दिस इज द ब्यूटी ऑफ दिस किताब, दैट्स व्हाई इट्स अ मिरेकल। ये इस हमारी उम्मत का मोजज़ा है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया है। तो जब हम वयमनऊनल माऊन की एक्सप्लेनेशन देखते हैं मामूली चीजों के हिसाब से, यानी अगर हम हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास के हवाले से अपने जहन में रखें कि वो चीज जो बहुत मामूली है घर के इस्तेमाल की,
चाहे वो हम अरब के हिसाब से पानी लें, ग्लास लें, बकेट लें, बर्तन लें, एनीथिंग, जिसका शेयर करना आपको कोई लॉस में नहीं लेकर जाएगा। जस्ट कीप दिस पॉइंट इन माइंड। माऊन की ब्रैकेट में तमाम वो चीजें फॉल करती हैं जिसको अगर आप दूसरों के साथ शेयर करेंगे तो कोई आपका नुकसान नहीं हो जाएगा। इट्स नॉट लाइक कि कोई आपसे कह रहा है कि आप अपना बच्चा शेयर करना शुरू कर दें, नहीं। इट्स लाइक सिंपल एक्ट ऑफ काइंडनेस जो बिल्कुल मामूली मामूली इस्तेमाल की चीजें होती हैं। तो अब ऐसे मुकाम पर इस माऊन को, इस आयत को अपने सबक के लिए लेना बड़ा जरूरी है कि किसी की मदद का मामूली सा हिस्सा भी हम आज के बाद अपने हाथ से ना जाने दें। देखिए, मैं इसको बिल्कुल प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ अगर आपके सामने प्रेजेंट करूं तो अपने अपने बच्चों को जरा जहन में रखें। आपके 2 बच्चे हैं या 4 बच्चे हैं या 6 बच्चे हैं, और अपने बचपन को जरा सामने रखें। नाउ ब्रिंग बोथ चाइल्डहुड just in front of you for the comparison, for a little comparison। सही? आज के बहन भाइयों में, आज के सिबलिंग्स में, आज हमारे बच्चों में क्या एक दूसरे के साथ चीजें शेयर करना, और हम बात कर रहे हैं माऊन की कैपेसिटी की चीजें शेयर करना, बिल्कुल मामूली, क्या ये शेयरिंग इस वक्त कॉमन है, या ये शेयरिंग इस वक्त बिल्कुल आपको और मुझे माँ होने की हैसियत से इम्पॉसिबल नजर आती है? देखें, आज हमें सूरतुल माऊन को पढ़कर ऐसे पढ़ना है कि हम इसकी रोशनी में अपनी और अपने बच्चों की इस्लाह कर सकें। वो कैरेक्टरिस्टिक्स जो 1450 साल पहले अल्लाह ने कुरैश के हवाले से प्रॉब्लमैटिक बताए, उनके, यू कैन से, उनके किरदार की खामियों को सूरतुल माऊन में मेंशन किया गया। अगर हम खामोशी से उन्हीं के प्रॉब्लम समझ के इन आयात को पढ़ते रहेंगे तो खुद पर कब अप्लाई करेंगे? सही? हमारा दौर वो था, अपने अपने बचपन को सोच रहे हैं, जब हमारे घरों में कम से कम 4 बच्चे कॉमन एक सिनारियो होता था, 4 से 6 बच्चे, 4 से 5 बच्चे होते थे। कितने वो लोग होंगे अभी भी आप में से अल्हम्दुलिल्लाह जिनको याद होगा कि आपने अपने बचपन में शायद अपने चारों बहन भाइयों के साथ एक बेडरूम शेयर किया है। आप में से कितनी बहनों को याद होगा कि आपने एक टीवी अपने नाना नानी, दादा दादी, एक्सटेंडेड फैमिली, बहन भाइयों के साथ, सबके साथ शेयर किया है। आपको कितना याद होगा कि आपने अपने टॉयज कितने शेयर किए हैं? आपके बड़े भाई के जो टॉयज थे वो, जो आप उस, अब वो पहले नंबर पर था, आप आई चौथे नंबर पर, आपको भी वही टॉयज मिले जो आपका भाई नंबर 1 टॉप पर, सबसे बड़ा भाई, वो इस्तेमाल करता था। फिर भी वो सारा सिनारियो था, घर में एक चीज आती थी और सब मिलकर उसको एंजॉय किया करते थे। घर में एक चीज आती थी और सब उसके ऊपर ऐसे खुशियां मनाते थे जैसे पता नहीं कौन सी जो है वो दुनिया के खजानों की जो है वो कुंजियां मिल गई हैं। हाँ, शेयरिंग भी थी, केयरिंग भी थी, मोहब्बतें भी थी, इफेक्शन भी था, एक दूसरे के लिए सिंपैथी भी थी, और एक दूसरे के लिए वक्त निकाला जाता था, और झगड़े भी बहुत कम थे। ये ऐसी तस्वीर जो मैं आपके सामने रख रही हूँ, ये आप में से ऑलमोस्ट हर बहन इस वक्त एक्सपीरियंस कर चुकी है। अब आज के बच्चों को अपने सामने लेकर आए। आज हमारे बच्चे सबके अपने अपने, मोस्ट ऑफ द टाइम अपने अपने कमरे, बच्चों की तादाद भी कम हो गई। अब जनरली बच्चे 4 नहीं होते हैं, जनरली बच्चे 2 से 3 होते हैं। हर एक का ऑलमोस्ट, हर एक, मैं उस स्ट्रेटा की बात कर रही हूँ। जाहिर बात है अभी भी ऐसे स्ट्रेटा हैं कि जहां पर एक कमरे में कई बहन भाई हैं, लेकिन हम उस स्ट्रेटा की बात कर रहे हैं जहां पर हम रहते हैं। ऑलमोस्ट हर बच्चे का अपना पर्सनल कमरा है, हर बच्चे का पर्सनल लैपटॉप है, हर बच्चे के इंडिविजुअल टॉयज हैं, हर बच्चे के मील बॉक्सेस भी पर्सनल होते हैं, प्लेटर भी पर्सनल होता है। अब वो तो ट्रेंड आ गया ना होम डिलीवरीज का, तो हर बच्चा अपना खाना अपना बॉक्स ऑर्डर कराता है, हर बच्चे की वार्डरोब कस्टमाइज्ड होगी। तो ये जब इतना अबंडेंस आ गया तो फिर तो मोहब्बतें और बढ़नी चाहिए थी, झगड़े कम होने चाहिए थे, बहुत ज्यादा घर के अंदर खुशियों और कहकहों का माहौल होना चाहिए था। मगर हम तो इसकी ऑपोजिट तस्वीर देख रहे हैं। इसके मुकाबले में कि जो हमारा बचपन था, आज बच्चे कंजूस भी हैं, माइजर हैं, टाइट हार्टेड हैं, टाइट फिस्टेड हैं, मीन हैं, और वी कैन से कंजूस हैं, और मोर ओवर लड़ाइयां झगड़े भी बहुत करते हैं और कॉन्स्टेंटली करते हैं।
यूं कहना, अगर मैं चाहूं कि आज हमारी औलादें यमनऊन अल माऊन की तस्वीर बन गई हैं, मामूली चीजें भी बहन भाइयों से शेयर करने को तैयार नहीं होती हैं, तो आई विल नॉट बी रॉन्ग। हर माँ इस वक्त इस कैपेसिटी को समझ सकती है। अभी पैंडेमिक में जब छोटे बच्चों की माओं ने सब बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस दिलानी थी, आप माओं को पता है हाउ डिफिकल्ट इट वाज टू मैनेज विद 2 लैपटॉप्स विद 4 किड्स, how difficult it was to manage with few things with 4 kids or 5 kids। ये यमना उनल माउन की कैटेगरी हम पर अप्लाई करती है। नमाज में बहुत अच्छी तजवीद से पढ़ा और बहुत कोर्सेज में इसको इस तरह से समझ लिया कि कुरैश के अंदर ये प्रॉब्लम था कि वो अपनी मामूली अशिया की चीजों को शेयर नहीं किया करते थे। दैट्स इट, एंड ऑफ द स्टोरी। और आई हैव टू स्टार्ट द स्टोरी, आई हैव टू स्टार्ट द स्टोरी, बिकॉज ये तो मेरी कहानी है, ये मेरे घर की बात है, ये हमारे खानदान की बात है, ये हमारे कल्चर की बात है। हमारा घर इस वक्त अगर यमना ऊनल माऊन की तस्वीर है, तो सूरतुल माऊन मुझे बहुत कुछ बताना चाह रही। एंड दिस इशू जो हमें बच्चों में नजर आ रहा है, जो हमें अपनी औलादों में नजर आ रहा है, आपका क्या ख्याल है? ये इशू सिर्फ बच्चों में है, एडल्ट्स में नहीं आया? वो ही हम बड़े जो इस वक्त अपने बचपन को याद करते हैं और अपने बच्चों को कहानी सुनाते हैं कि हम तो इतनी मोहब्बत से रहते थे, हमें इतनी शेयरिंग थी, हम इतना मिलजुल कर रहते थे, हमारे घर में बेटा एक ही खिलौना आता था और वो हम सब शेयर करते थे। बड़े अफलातून बनती है माएं अपने बच्चों को अपनी मिसाल देकर। बट लेट मी गिव यू द एडल्ट यमनाउन अल माउन ऑफ नाउअडेज। जाहिर बात है मैं सारे ग्लिम्स नहीं दिखा सकती हूँ आपको, लेकिन आई विल जस्ट शो यू द ग्लिम्स जिसमें मुझे यमनाउन अल माउन की सबसे ज्यादा बू आती है। और वो ग्लिम्स मुझे नजर आता है जब आप सास होती हैं और आप सास होते हुए अपने घर में अपने बेटे के लिए बीवी ला रही होती है। मुझे यमनाउनल की बू आती है जहेज लेने के माइंडसेट से, बिकॉज सास अपना सामान, अपना घर बहू से शेयर करने को तैयार नहीं है। और अगर कोई बहू भी, देखें कुरान, अभी मैंने आपसे कहा था कि इंसान बहुत कॉम्प्लेक्स क्रिएशन है और हमें एक ही टाइम पर कई एंगल से सोचना होता है। मैं इस वक्त ऑल दो सासों को एड्रेस कर रही हूं, लेकिन अगर कोई बहू, कोई इंसान मुझे सुन रहा है किसी कैपेसिटी में, चाहे आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, सास हैं या बहू हैं, आप किस बेटी हैं या बहन हैं, आप किसी कैपेसिटी में, अगर आपके अंदर मामूली चीजों के अंदर टाइट फिस्टेडनेस है, आप अपना शेयरिंग का मामला नहीं रखते हैं, तो हम सबको अपने अपने लिए सबक लेना है। बट आई एम जस्ट शोइंग यू द ग्लिम्स ऑफ द सोसाइटी वेयर वी कैन इजीली ऑब्जर्व यमनाउन अल माउन नॉट फॉर 1450 years ago, we are observing it in 2020। बहू अगर मामूली चीजें अपने ससुराल में शेयर करने को तैयार नहीं है कि जब मेरा अपना घर होगा तब मैं अपना शोकेस सेटल करूंगी, वी आर फॉलोइंग इन द कैटेगरी ऑफ यमनाउन अल माउन। इस यमनाउन अल को पहचानना बहुत जरूरी है। इस किताब को जिंदा किताब हम उसी वक्त बना सकते हैं जब हम इसे अपनी डे टू डे लाइफ पर अप्लाई करें। आज की सासों से मैं खास रिक्वेस्ट कर रही हूँ, इस टॉपिक के ऊपर मैंने पहले भी कई दफा बात की है, बट शायद फेसबुक पर नहीं बात की है। देखिए मैं आज की सास से, आप आज की सास हैं, आप फ्यूचर की सास हैं, आप किसी कैपेसिटी में भी हैं। अगर आप किसी, और आपका ताल्लुक किसी भी स्ट्रेटा से है, आप मिडिल क्लास से हैं, आप लोअर क्लास से हैं, आप अपर क्लास से हैं, आप इलीट क्लास से, आपका ताल्लुक किसी भी स्ट्रेटा से है, आई एम रिक्वेस्टिंग यू प्लीज इस माइंडसेट को समझें। ये यमनाउनल माउन का माइंडसेट है। ये चम्मच, बर्तन, चादर, कंबल बहू से शेयर ना कर पाना किस चीज की डिपिक्शन है? यमनाउनल माउन की तो डिपिक्शन है। खौफे खुदा डेवलप करेंगे ना तो हमें अपनी गलतियां हाईलाइटेड फॉर्म में नजर आएंगी, और जब तक हमें अपनी गलतियां हाईलाइटेड फॉर्म में नजर नहीं आएंगी हम अपनी इस्लाह नहीं कर सकेंगे। देखें आप चाहे माने या ना माने, आप एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट की तरफ जाएंगी, आप रिलेशनशिप स्प्लिट्स अप की तरफ जाएंगी, और आप रिलेशनशिप स्प्लिट अप की वजह बनेंगी अगर आपने अपनी गलतियों को पहचानना शुरू ना किया। ये जो हमारे कल्चर के अंदर जहेज देने का माइंडसेट आया है,
یا جہیز لینے کا مائنڈ سیٹ آیا ہے، یہ آخر پینیٹریٹ کہاں سے ہوا ہے کلچرز کے اندر؟ یہ اسی مائنڈ سیٹ سے پینیٹریٹ ہوا ہے. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، جب بیٹیوں کی ماؤں کو یہ لگے گا کہ میری بیٹی کو اس کے گھر میں سونے کے لیے ایک کمفرٹیبل بستر نہیں ملے گا، اور جب بیٹیوں کی ماؤں کو یہ لگے گا کہ ان کی عزت تبھی ہوگی جب وہ اپنا ڈھیروں سامان یہاں سے لے کر جائیں گی، جب ایک بیٹے کی ماں کو لگے گا کہ اس کو چاہیے کہ اپنا ڈنر سیٹ، واٹر سیٹ، اپنی کٹلری خود لے کر آئے، یہ سب چیزیں کہاں سے آ رہی ہیں؟ یہ سب چیزیں یمنعون الماعون سے آ رہی ہیں. ہاؤ مین دس سیمس ٹو بی. اور ہم سوچتے بھی نہیں کہ یہ کتنا مین ہے کہ آنے والی بہو سونے کے لیے اپنا بیڈ خود لے کر آئے، اس بیڈ پر بچھانے کے لیے اپنی چادر خود لے کر آئے، بیڈ شیٹ خود لے کر آئے، سر رکھنے کے لیے اپنا تکیا خود لے کر آئے، اوڑھنے کے لیے اپنا کمفرٹر خود لے کر آئے، اپنی کرسی، برتن، فرنیچر، صوفہ، اپنی فریج خود لے کر آئے. ہاؤ مین دس از. دس از دا ڈپکشن آف وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. اور یہ کسی چیز کا ڈپکشن نہیں ہے، اور ہم نے کبھی اس کو اس طرح سے ملایا ہی نہیں. ہم تو سورۃ الماعون کو حفظ کر بیٹھے، ہم نے سورۃ الماعون کی تفسیر بھی سن لی، ہم نے ہو سکتا ہے سورۃ الماعون کی تفسیر کے اوپر سرٹیفکیٹ بھی لے لیا. جب آپ ساس ہوتے ہوئے اپنی بہو کے لیے کمرے خالی رکھ رہے ہیں، کس چیز کی توقع میں کمرہ خالی ہے؟ آپ نہیں سیٹ کر رہی ہیں اس کے لیے نیا فرنیچر. یو آر ایکسپیکٹنگ کہ اس بہو کے گھر سے نیا فرنیچر آئے گا. جب ہم توقع رکھیں گے کہ ہماری بہو یہ سب سامان لے کر آئے گی، بیکاز ہم کسی کی بیٹی کو لا کر گھر میں اتنا بھی اکوموڈیشن نہیں دے سکتے کہ ہم اس کو مہمان کی طرح، بیٹیوں کی طرح ویلکم کریں، تو آپ سوچیں کہ یہ کس کے کردار کی کمزوری جھلک رہی ہے؟ لڑکی والوں کے ماں باپ کے کردار کی نہیں، لڑکے والوں کے گھر کی، لڑکے کے ماں باپ کی، لڑکے کی اپنی کمزوری، ذہنی کمزوری ریفلیکٹ کر رہی ہے. آپ کا یمنعون الماعون کی کیٹیگری میں فال کرنا ریفلیکٹ کر رہا ہے. آج کے بعد کوئی بیٹے کی ماں جو میری کلاس کو سن رہی ہے، اگر بہو لاتے ہوئے جہیز کی توقع رکھے گی تو میری آواز آپ کے کانوں میں ضرور آنی چاہیے کہ آپ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ کی کیٹیگری میں آ رہی ہیں. اپنے آپ کو اس ٹریپ میں گرنے سے بچا لیں. آپ کے کردار میں کمزوری شیطان لا رہا ہے. سمپل ایکٹ آف کائنڈنس تو ہمارے اندر آنا چاہیے. آپ کے گھر میں آؤں مہمان بن کے، چلیں چھوڑ دیں بہو کو، میں آ رہی ہوں آپ کے گھر میں مہمان بن کے، کیسا لگے گا؟ ہاؤ مین دس ول لک. عائشہ اپنی کرسی لے کر آئیے گا. عائشہ پانی آپ کو اگر پینا ہے تو اپنی نیسلے کی بوٹل اور اپنا گلاس لے کر آئیے گا. عائشہ اگر آپ کو میرے گھر میں رات گزارنی ہے تو اپنا تکیا، بستر اور کمفرٹر لے کر آئیے گا. اور اگر آپ کو جو ہے وہ زیادہ وقت رہنا ہے تو پلیز اپنا کٹلری سیٹ اور اپنا واٹر سیٹ اور اپنا ڈنر سیٹ بھی لے آئیے. ہاؤ مین دس ول لک. آپ کسی کے جگر کا ٹکڑا اپنے گھر میں لے کر آ رہے ہیں، آپ اس کو کمفرٹ نہیں دیں گے؟ آئندہ کبھی آپ کی زبان پر جہیز کی خواہش آئے، چاہے آپ کا تعلق کسی بھی اسٹریٹا سے ہے اور آپ کسی بھی فارم میں جہیز کا سوچ رہی ہیں بیٹے کی ماں ہوتے ہوئے، پلیز سمجھ لیجیے گا شیطان آپ کو یمنعون الماعون کی کیٹیگری میں لے کر جا رہا ہے. یہ جہیز کا کلچر ختم کریں. بیٹیوں کی مائیں دینا بند کریں اور بیٹوں کی مائیں ڈیمانڈ کرنا اور توقع رکھنا بند کریں. یہ جہیز کے نام پر آپ اور میں بھکاری بن جاتے ہیں. ہوتے بیٹوں کے ماں باپ ہیں، لاتے ہیں کسی کے جگر کا ٹکڑا، لیکن لاتے ہیں فقیر بن کے، بھکاری بن کے. اگر ہم نے قرآن کے مطابق خود کو نہیں بدلا، یاد رکھیں قیامت کے دن یہ علم ہمارے خلاف گواہی دے گا. ہمارا دنیا میں موجود رہنا کسی فساد سے، کرپشن سے کم نہیں ہوگا. ہم اس زمین کو امن کا گہوارہ اپنی ہستی سے، اپنی 5 فٹ کی ہستی سے کسی بھی طرح نہیں بنا رہے ہوں گے، بلکہ ہماری ذات سے صرف اور صرف کسی نہ کسی فارمیٹ پر فساد اور کرپشن پھیل رہا ہوگا. آپ خود سوچیں. میں اس وقت ایڈریس کر رہی ہوں لڑکوں کی ماں کو. آپ ذرا سوچیں، پلیز سوچیں، کتنا سوچتی ہیں آپ جب آپ بہو ڈھونڈ رہی ہوتی ہیں؟ پتلی ہو، لمبی ہو، دبلی ہو، باربی ڈال ہو، بالکل ڈگری بھی اس کے پاس آکسفورڈ کیمبرج سے کم نہیں ہو. ہاں دکھنے میں لگتی ہو، ڈگری ہو اس کے پاس ایسی کہ جو 24-25 سال کے ایک انسان کے پاس آ سکتی ہے فرام ورلڈلی سیکولر پرسپیکٹو، اور دکھنے میں صرف 16 سال کی لگتی ہو. What is this paradox in our mindset?
इस यमनाउनल माऊन से बाहर निकलें। वो सासें जो अपनी बहू को अपने घर में वेलकम करने के लिए मामूली चीजें शेयर नहीं कर सकती और जहेज की तवक्को रखते हैं। आई डोंट वांट टू मेक एन इक्वेशन, बट प्लीज जरा सोचें, आप अपनी बहू से इज्जत कैसे एक्सपेक्ट कर रही हैं? भिखारी की कोई इज्जत होती है? भीख मांगने वाले की कोई इज्जत नहीं होती माशरे में। हम क्यों नहीं समझते कि जब हम जहेज के नाम पर लाखों नहीं करोड़ों का जहेज मांगते हैं, हर कोई अपने अपने स्ट्रेटा के हिसाब से मांगता है, हमें क्या लगता है सिर्फ एक आपकी मासी अपनी बेटी का जहेज इकट्ठा करने के लिए परेशान है? नहीं, उसको चंद हजार का जहेज इकट्ठा करना होता है, उससे ऊपर आए उनको चंद लाख का जहेज इकट्ठा करना होता है, और ऊपर आइए अप टू द एलीट लेवल क्लास, उनको करोड़ों रुपए का जहेज इकट्ठा करना होता है, बिकॉज उनमें भी उनको कहीं पर रियल एस्टेट के लिए अपनी बेटी को कोई प्लॉट देना होता है, उनको कोई अपार्टमेंट देना होता है, उनको कोई महंगी सी गाड़ी देनी होती है। जस्ट थिंक फॉर अ मोमेंट, वी ऑल आर फॉलोइंग इन यमनाउन अल माऊन, और हमें कभी एहसास ही नहीं होता है। कैसे इज्जत मिलेगी सास और ससुर को, कैसे इज्जत मिलेगी शौहर को जो भिखारी बनकर किसी की बेटी लेकर आ रहा है? सोच, सिंपल फैक्ट। बड़ी समझदार खवातीन बैठी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, पढ़ी लिखी खवातीन मुझे सुनती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आपको बहुत अच्छी अच्छी बातें समझ आती होंगी। यू माइट बी मोर एजुकेटेड देन मी, मुझे नहीं पता आप में से किसके पास क्या डिग्री है। यू माइट बी मोर एजुकेटेड, यू माइट बी मोर इंटेलिजेंट, योर आईक्यू लेवल मस्ट बी हाई देन मी, आई मस्ट अज्यूम। जाहिर बात है, अल्लाह ने बड़े बड़े इल्म वाले रखे हैं। एक सिंपल सी बात क्लिक नहीं करती, घर में कभी आपने दही बनाया है? योगर्ट बनाते हैं ना घर में, बाजार से लाने की बात नहीं कर रही। घर में दही कैसे जमाते हैं? आपका जो दही होता है पहले का 1 चम्मच लेके आप उसी को दूध में डालते हैं और आपका अगले दिन 12 घंटे 14 घंटे में दही जम जाता है। अगर जो आपने 1 टेबल स्पून लिया है दही का, वो खट्टा दही है, उस खट्टे दही से जब आप अपना पूरा 1 किलो का दही बनाएंगे, दैट दही विल बी मोर खट्टा जब वो जम जाएगा। जब जहेज के माइंडसेट से आप बहू लेकर आएंगे, the lifespan and the relationship you will have with your daughter-in-law will just like be a खट्टा दही, because आपका माइंडसेट खट्टा था जहेज लाने वाला, उसमें यमनाउन अल माऊन की बू थी, उसमें यमनाउन अल माऊन का स्टॉन्च था। तो आपकी बहू का और आपका रिलेशनशिप हेल्दी कैसे हो सकता है? खूबसूरत कैसे हो सकता है? मीठा कैसे हो सकता है? खुशबूदार कैसे हो सकता है? चाशनी वाला कैसे हो सकता है? नेक्स्ट टाइम जब भी आपकी जुबान पर ऐसे अल्फाज या आपके जहन में ऐसी सोच आने लगे, थिंक अबाउट द आया नंबर 7 ऑफ सूरतुल माऊन, आई डोंट वांट टू बी इन दिस कैटेगरी। एम आई नॉट एबल टू शेयर माई सिंपल थिंग्स ऑफ द हाउस विद माई बहू? दिल बड़ा करें, जिनके दिल बड़े होते हैं उनके घरों में बरकतें होती हैं। जिनके दिल बड़े होते हैं, जब वो दूसरे को शफकत और इज्जत देते हैं, उनके नसीब में सिर्फ और सिर्फ खुशियां और इज्जतें आती हैं। और जिनके दिल तंग होते हैं, उनके किरदार की झलक यहां दिखा दी गई है। वो होते हैं यमनाउन अल माऊन की कैटेगरी वाले। छोटी छोटी चीजें भी उनसे अपनी शेयर नहीं होती हैं, छोटी छोटी बातों के ऊपर भी लड़ाई झगड़ा करते हैं। सिर्फ लड़की के घर में उसके वालिद के घर का साइज देखकर डिसाइड किया जाता है कि इस घर से बेटी लेनी है या नहीं लेनी। आई एम टेलिंग यू, मेरा तो पता नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह हर स्ट्रेटा की औरत से गुफ्तगू का मामला है। आप बेटे का रिश्ता देखने जा रही हैं तो आप बेटी वालों से पूछती हैं घर आपका अपना है? व्हाट द हेल इज दिस? आपको इससे क्या मतलब? आपने घर का किराया देना है अगर किराए का घर है, और अगर उनका अपना है तो आपने क्या करना है, उस उनके घर की रजिस्ट्री को लेकर अपने माथे के ऊपर जो है वो आपने टाइटल की तरह जो है वो इम्प्रिंट करा लेना है, टैटू बनवा लेना है उसका। What's the wrong position we are taking right now in our societies? So these are the situations, those are falling within वयमनाउन अल माऊन। और आपको माशरे के माशरे, खानदान के खानदान इन सिचुएशंस और इन पैटर्न्स पर नजर आते हैं। मुझे दुख होता है उन खवातीन का माइंडसेट देखते हुए जो कुरान से जुड़कर भी अहले कुरान के अंदर मौजूद नजर नहीं आती हैं। एक तरफ व्हाट्सएप ग्रुप्स चल रहे हैं, एक तरफ बहुत ज्यादा कोर्सेज चल रहे हैं, दूसरी तरफ जब आप बहू लेने निकलती हैं तो फिर वही कल्चरल सिंड्रोम में डूबी हुई औरत बनके, कल्चरल सिंड्रोम में डूबी हुई सास बनके,
یہ کیوں ہے؟ Why we have this paradox? Just think for a moment. جہیز کے نام پر بھیک مانگنا بند کر دیں. بھکاری کی کوئی عزت نہیں ہوتی اور آپ یمنعون الماعون کی کیٹیگری میں رہیں گی. اگر میرے یہ 3 جملے آپ کو یاد رہیں گے انشاءاللہ تو مجھے امید ہے کہ آج کے بعد کوئی بیٹے کی ماں جہیز کی ڈیمانڈ نہیں کرے گی، بلکہ اگر بیٹی والے آپ کو بہت زیادہ پش بھی کریں، آپ بہت زیادہ محبت، احترام اور ان کو عزت دیتے ہوئے کہیں آپ اپنے جگر کا ٹکڑا دے رہے ہیں، اس سے زیادہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے. ہمارے لیے دعا کریں کہ ہم اس کو بھی اپنی بیٹی اور آنکھوں کا تارا بنا کر رکھیں. بنے سانسیں ایسی، میں مان نہیں سکتی کہ بہو عزت نہ کرے. One phenomena I have learned since my childhood from my parents, alhamdulillah. مجھے نہیں پتا کس کے گھر میں کیا philosophy رہی, but one philosophy which I observed, which I experienced since my childhood. ہمارے اما ابا ہمیں ہمیشہ سکھاتے تھے بڑا عزت کراتا ہے تو چھوٹا عزت کرتا ہے. ایکویشن بدل دی کچھ گھروں میں بیکاز آف ہندو مائنڈ سیٹ انفلوئنس. ہمارے کلچر کی بات کریں، اپنے معاشرے کی بات کریں، ہمارے گھرانوں میں جہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ اب چھوٹے کو چاہیے کہ بڑے کی عزت کرے اور بڑا اپنا رول پلے نہیں کرتا، یہ صرف اور صرف ہندو مائنڈ سیٹ سے ہمارے اندر پینیٹریٹ ہوا ہے. اسلام کی فلسفی آپ کو نظر آئے گی اور الحمدللہ میں نے اپنے بچپن سے اپنے گھر میں یہ فلسفی دیکھی. ہمیں ہمیشہ سکھایا گیا بڑا اپنا حق ادا کرے گا، بڑا چھوٹے کو شفقت سے ڈیل کرے گا، بڑا سیکریفائس کرے گا، بڑا بڑا بن کے دکھائے گا، بڑا شیئرنگ کرے گا. ہو نہیں سکتا کہ چھوٹا اس کی عزت نہ کرے، ممکن نہیں. سو اگر آپ ساس ہوتے ہوئے بڑے ہونے کے مقام پر ہیں then show your youngers that you have that place where you give شفقت to youngers. دوسرے کو وہ مقام دیں، چھوٹوں کی بھی عزت کریں. دیکھیں عزت will come back to you. ورنہ معاشرے اس وقت بگڑے ہوئے. وَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ کی تصویر تو آپ کو قدم قدم پر نظر آتی ہے. معمولی سی بات، آپ ایک جگہ بیٹھی ہیں، چلیں آپ کسی ورکشاپ میں بیٹھی ہیں، سیمینار میں بیٹھی ہیں، کسی جگہ پر آپ کوئی کلاس اٹینڈ کر رہی ہیں، کوئی آپ سے جو ہے وہ آپ سے پین مانگ لیتا ہے. آپ کے پاس ہیں 2 پین، آپ کے پاس ہیں 2 پین، 2 گھنٹے کی ورکشاپ کے لیے آپ آئی ہیں، آپ سے برابر سیٹ میں بیٹھی ہوئی خاتون آپ سے پین مانگ لیتی ہیں. آپ کو فوراً ذہن میں کیا خیال آتا ہے؟ اگر میرا پین ختم ہو گیا تو؟ حالانکہ آپ کو اچھی طرح پتا ہے پین کی انک اتنی نہیں ختم ہوتی، اور آپ کوئی ایسی بک رائٹر نہیں ہے کہ جو بولنے والا بول رہا ہے آپ ورڈ ٹو ورڈ لکھیں گی، اتنا لکھیں گی کہ آپ کی انک ختم ہو جائے گی. ناٹ ایٹ آل. شیئر یور پین. یہ کیا مائنڈ سیٹ ہے؟ اس خوف سے کہ میری انک ختم ہو گئی تو میرے پاس پین نہیں بچے گا. یہ کون سا مائنڈ سیٹ ہے؟ یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جو آج کی اولادوں میں ہم نے ڈال دیا، سیلف سینٹرڈ مائنڈ سیٹ. میری چیز میں کیوں شیئر کروں؟ کل کو مجھے ضرورت پڑ گئی تو؟ یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جو آج کی ساسوں نے اپنے بہو کے لیے اپنا لیا. اپنی گاڑی لے کر آئے بہو، اگر کل کو بہو آ گئی، میری آلریڈی 2 گاڑیاں اور میرے 4 بچے، پھر مجھے گاڑی اس کے ساتھ شیئر کرنی پڑے گی، تو میں کیوں شیئر کروں اپنی گاڑی؟ سو لائے اپنی گاڑی. سیلف سینٹرڈ مائنڈ سیٹ. یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جو ورک شاپ میں بیٹھے ہوئے ایک انسان دوسرے انسان کو اپنا پین شیئر نہیں کراتا. اگر میرا ختم ہو گیا تو؟ اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں تو ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. اس سے ریلیشن شپ بلڈنگ نہیں ہوتی. چھوٹی چھوٹی چیزیں شیئر کرنے سے انسان کے تعلقات میں مضبوطی آتی ہے. میں ایک اور بہت پریکٹیکل اگزامپل بتا رہی ہوں. آپ گئی ہوئی ہیں ڈاکٹر کے پاس اپوائنٹمنٹ لے کے. اللہ تعالیٰ سب کو صحت عطا فرمائے. کبھی نہ کسی کو تو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے. آپ کو جانا ہے، آپ کو والدہ کو لے کر جانا ہے، آپ کو ابو کو لے کر جانا ہے، کسی کو لے کر جانا ہے. آپ بیٹھی ہیں ڈاکٹر کے ویٹنگ لاؤنج میں، آپ کے برابر ایک خاتون بیٹھی ہیں اور وہ آپ سے کہتی ہیں کہ میرے فون میں بیلنس نہیں ہے، کیا میں آپ کے موبائل سے ایک میسج کر دوں؟ اگر میرے فون سے ایک خاتون ایک میسج کر دیں گی، کیا لاس ہوگا میرا؟ کروڑوں کا نقصان ہو جائے گا، لاکھوں کا مال ڈوب جائے گا میرا. کیا نقصان ہوگا؟ بہت سے بہت 3 روپے 4 روپے، بہت مہنگا میسج ہو گیا تو 5 روپے کا میسج. لیکن ایک جنرل پرسپیکٹو، جنرل مائنڈ سیٹ کیا ہے ہمارا دل، ہارٹ بھی دھک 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 دھک. یا اللہ، میرے فون سے میسج کریں گی؟ یہ کیا ہے؟
وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ کی تصویر. ایک اور معمولی سی مثال بتاؤں, سوچ کر بھی شرم آتی ہے. But I'm telling you, this is our regular يَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. آپ سب کے گھروں میں ایک سیڑھی ہوتی ہوگی, وہ ڈبل سپورٹ لیڈر ہوتی ہے, جو اکثر اسٹور میں رکھی رہتی ہے, یا چھت پر رکھی رہتی ہے, یا بیک یارڈ میں رکھی رہتی ہے, یا گھر کے پچھلے کونے میں رکھی رہتی ہے, جس کو ہم کبھی پینٹری میں سے کچھ نکالنے کے لیے, کبھی 2 سال میں ایک مرتبہ کوئی بلب فیوز ہو جائے تو اس کو فکس کرنے کے لیے, کبھی جو ہے وہ مالی کو ہیج کاٹنی ہو تو اس کے لیے, کبھی ضرورت پڑ جائے تو پنکھا یا اس کا کیپیسیٹر ٹھیک کرنے کے لیے ضرورت پڑتی ہے. آلموسٹ ہر گھر میں اسٹیل کی ایک ڈبل سپورٹ لیڈر موجود ہوتی ہے. آپ کے نیبر سے ایک کوئی آتا ہے اور وہ آپ سے کہتا ہے کہ ہم نے اپنے پنکھے چینج کرانے ہیں, آپ اپنی لیڈر شیئر کرا دیں گے؟ یا اللہ, ایسے لگتا ہے جیسے نیبر نے آ کے کہہ دیا ہے کہ یہ جو آپ کا گھر ہے نا, اس کو اسٹیمپ پیپر میں میرے نام لکھوا دیں. مطلب ادھر ادھر 10 خیالات دماغ میں آئیں گے, پتہ نہیں کیا کچھ سوچیں گے. ٹوٹ گئی تو, اسٹیپ نکل گیا تو, پینٹ اکھڑ گیا تو, زنگ لگ گیا تو. مطلب وَيَمْنَعُونَ کی مثال تو ہمارے گھر میں ہر جگہ ملتی ہے. آپ کے گھر میں آپ کے ساتھ آپ کی دیورانی جٹھانی رہتی ہیں. I don't want to discuss this petty issue, but I think this is the story of every third house. جہاں جوائنٹ فیملی سسٹم ہوتا ہے, وہاں پر اکثر کیا ہوتا ہے کہ پانی کا جو گراؤنڈ ٹینک ہوتا ہے اس میں مین پانی آتا ہے, اور پھر سب کے اپنے اپنے پورشنس پہ پانی جا رہا ہوتا ہے. پیپل فائٹ آن اٹ. اس نے زیادہ پانی لے لیا, اس نے کم پانی لے لیا. See the beauty of the explanation وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ of classical scholars. Few of them said کہ معون کے اندر هو الماء, پانی بھی آتا ہے. ہم کہیں ہاں عرب کتنے کنجوس تھے, ٹھیک ہے اتنی دور سے پانی بھر کے لاتے تھے, کیا ہو گیا اگر اپنے نیبر کو ایک گلاس پانی دے دیتے؟ کیا ہو گیا اگر ایک جگ اپنے نیبر کو دے دیتے؟ کیا ہو گیا اگر ایک بکٹ اپنے نیبر کو دے دیتے؟ How easy this is to point a finger on someone, and how easy is this for us as a Muslim to point fingers on Quraysh. کتنے احمق تھے, کتنے جاہل تھے, کتنے ڈپرائیو تھے, ان پر قرآن نازل ہو رہا تھا, رسول اللہ ان کے درمیان موجود تھے, how deprived they were, پھر بھی ایمان نہیں لا سکے. poor they, ایسے ہی سوچتے ہیں نا, poor we. پانی شیئر کرنے پر بھی لڑائیاں اور جھگڑے ہوتے ہیں. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ, معمولی چیزیں بھی شیئر نہیں کرتے. سوچیں, اور انہی معمولی چیزوں پر ہوتا کیا ہے. See the beauty of سورۃ الماعون, see the balance of 3 things. آپ معمولی چیزیں شیئر نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ ریلیشن شپ سپلٹ اپ. آپ کا لوگوں سے ریلیشن شپ ڈسٹرب ہوگا, اور لوگوں سے ریلیشن شپ ڈسٹرب ہوگا تو ڈیفینیٹلی دین اور اللہ سے ریلیشن شپ ڈسٹرب ہوگا, بیکاز دے آل آر کنیکٹڈ. See, we need to bring justice in all these 3 circles. اور کسی ایک سرکل میں بھی ہم اگر جسٹس نہ لا سکے تو ہمارے باقی دونوں سرکلز بھی اس امپیکٹ میں آئیں گے. That's what Allah is trying to tell us. انسان بننا مشکل نہیں ہے, صرف انسان کو اپنے رب کی بات کو سمجھنا سیکھنا ہے, صرف اپنا تزکیہ اور اپنی گرومنگ کرنی ہے. ڈیلی میٹرز میں ہم بلنڈرز کرتے ہیں اور بنتے ہیں حاجی صاحب, مولانا صاحب, شیخ صاحب, بڑی درس دینے والی آنٹی, بہت نیک پارسا خاتون, بڑی نیک پروین. ہاں کوئی گھر سیڑھی مانگنے آ جائے, نہیں اصل میں نا وہ بھی کام ہو رہا ہے تو ہم دے نہیں سکتے, پینٹ ہونے والا ہے. یا جھوٹ کی انتہا بھی ہوگی, بعض لوگ تو جھوٹ بولنے سے بھی باز نہیں آتے. اصل میں پینٹ ہو رہا ہے میرے بچے کے کمرے میں تو سیڑھی وہاں بزی ہے. اصل میں ہم نے زیادہ پانی نہیں چڑھایا, ہمیں نہیں پتا, چپکے سے رات میں موٹر آن کر دیں گے تاکہ باقی لوگوں کو پتا نہ چلے کہ لوور ٹینک میں سے پانی کہاں گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. This is how common in our societies and in our homes. ایک اور اینگل یمنعون الماعون کا, which I would really like to bring your attention on it. And this I am specifically bringing, جو کہ آج کے حساب سے معون کی کیٹیگری میں آتا ہے, اور ہمیں اس پر بہت زیادہ غور کرنے کی ضرورت ہے. گھروں کے معاملات میں, ریلیشن شپس میں آج ایک بڑی وجہ یمنعون الماعون کا ایک فارم ہمارے اندر ڈیویلپ ہو جانا ہے,
جو ہمارے ریلیشنشپس کے اندر پرابلم کریٹ کر رہا ہے, جو ریلیشنشپس کے اندر جو ہے وہ سپلٹ اپس کی طرف انسان کو لے کر جا رہا ہے, اور وہ چیز ہے وقت پراپرلی نہ دے پانا. اور خاص طور پر, اور اس کو آپ کسی بھی رشتے پر اپلائی کر سکتے ہیں, یعنی اگر آپ اولاد ہیں تو ماں باپ کے اینگل سے اس کو دیکھیں, اگر آپ میرڈ ہیں تو اسپاؤس کے اینگل سے اس کو دیکھیں. آپ کی اپنے اسپاؤس کو تھوڑی سی جو توجہ ہوتی ہے, تھوڑی سی اٹینشن, وہ پراپرلی دینا آپ کو یمنعون الماعون سے بچاتا ہے. بیکاز اف یو ول اسٹڈی دا ڈفرنٹ ایکسپلینیشن آف الماعون فرام کلاسیکل اسکالرس, تو آپ کو اس معمولی شے کے اندر, جس کے دینے سے آپ کو کوئی لاس نہیں ہو رہا ہے, اس معمولی شے کے اندر آپ کو وقت بھی ملے گا, وقت بھی اس کے اندر فال کرتا ہے. سو ناؤ آئی ایم گیونگ یو اندر میننگ آف الماعون. جہاں ہم نے نیبرلی نیڈس کی بات کی, جہاں ہم نے یوٹینسلس کی بات کی, جہاں ہم نے جو ہے وہ زکوٰۃ کے ریفرنس میں سمجھا کہ یہ اس میننگ میں بھی لیا گیا ہے, وہاں ماں کے میننگز میں سمجھا, وہاں یہ وقت کے میننگ میں بھی آتا ہے. آپ کی اپنے اسپاؤس کو تھوڑی سی توجہ آپ کے تعلق کی جو مضبوطی ہے اس میں پہاڑ جیسا امپیکٹ دے سکتی ہے. سوچیں نا, ہم سوشل میڈیا پر, واٹس ایپ پر گھنٹوں گزار دیتے ہیں. ان گھنٹوں میں سے چند لمحے اگر ہم اپنے اسپاؤس کو دے دیں گے تو ریلیشن شپ بلڈنگ میں یہ چند لمحے بہت امپورٹنٹ ہوں گے, اور ان چند لمحوں کی وجہ سے ہم سپلٹ اپ سے بچ جائیں گے. اصل میں یہ جو ہماری گیجٹس ہیں نا, I must say that these are kind of electronic hallucinations, because ان کی وجہ سے ہماری زندگیوں میں ورچوئل ریالٹیز بڑھتی جا رہی ہیں اور ٹینجبل چیزیں کم ہوتی جا رہی ہیں. اگر ہمیں ریلیشن شپ سپلٹ اپ سے بچنا ہے تو ہمیں المعون میں وقت کو بھی کنسیڈر کرنا ہوگا, اور یہ بہت ضروری ہے. گوسپس میں عورتیں ٹائم ضائع کرتی ہیں, ڈراما دیکھنے میں ٹائم ضائع کرتی ہیں. پلیز مجھے مت کہیے گا کہ ڈراما بہت ہی جو تھا وہ نصیحت دینے والا تھا. آئی ڈونٹ اگری. ڈرامے میں وقت ضائع ہو رہا ہے, گوسپ میں وقت ضائع ہو رہا ہے, شوز دیکھنے میں وقت ضائع ہو رہا ہے, شاپنگ میں وقت ضائع ہو رہا ہے, اسپا جانے, پارلر جانے, ہر چیز کا وقت ہے. کس چیز کا وقت نہیں ہے ہمارے پاس؟ پارٹیز جانے کا وقت ہے. ایون آئی ول سے, اگر آپ اپنے گھر میں ٹائم نہیں دے رہی ہیں, درس میں جانے کا ٹائم ہے, گھر میں ٹائم دینے کا ٹائم نہیں ہے. سیلز, انا للہ و انا الیہ راجعون, آپ کس کس موقع کے اوپر اپنے معاشرے کے یمنعون الماعون پر انا للہ پڑھیں گے؟ سیل, ویسے ہمارے پاس کھانے کے لیے پیسہ نہیں ہے, مہنگائی بہت زیادہ ہے, انفراسٹرکچر جو ہے وہ انفلیشن ریٹ کو بڑھاتا جا رہا ہے, وہ سب چیزیں ہیں, لیکن جب سیل لگتی ہے پتہ نہیں عورتوں کو کیا ہو جاتا ہے. ہر چیز کا وقت ہے, ہر چیز کا وقت ہے. اسپاؤس کو توجہ دینے کا وقت نہیں ہے. ذرا آپ اسٹیٹسٹکس نکالیں. آئی ایم لٹرلی ٹیلنگ یو, دس از اے ریالٹی, دس از اے سیڈ ریالٹی آف ٹوڈیز ورلڈ. آپ اسٹیٹسٹکس نکالیں اور دیکھیں ذرا اس وقت کتنے کپلز پریشان ہیں ڈسٹرب ریلیشن شپ کی وجہ سے, ریلیشن شپ سپلٹ اپ کی وجہ سے. اگر آپ اسٹیٹسٹکس نکالیں, کتنے مرد کتنی عورتیں انٹرنیٹ پر یہ سرچ کرتے ہیں کہ ہاؤ ٹو گیو اٹینشن ٹو یور اسپاؤس, زیادہ یہ سرچ کرتے ہیں یا زیادہ یہ سرچ کرتے ہیں ہاؤ ٹو گیٹ ریڈ آف این انوائنگ اسپاؤس؟ آپ سب کے پاس جواب ہے. اگر آپ سب لوگ اس وقت میرے سامنے بیٹھی ہوتی اور میں آپ سب سے سوال کرتی کہ کیا زیادہ انٹرنیٹ پر ہم یہ سرچ کرتے ہیں کہ ہاؤ ٹو گیو اٹینشن ٹو یور اسپاؤس, یا ہم زیادہ یہ سرچ کرتے ہیں کہ ہاؤ ٹو گیٹ ریڈ آف این انوائنگ اسپاؤس؟ کیا جواب ہوگا؟ فرسٹ آپشن اور سیکنڈ آپشن؟ سیکنڈ آپشن. زیادہ تر سرچ کیا جاتا ہے کہ ایسے اسپاؤس سے جان کیسے چھڑائی جائے جس سے انسان ہر وقت انوائے رہتا ہے. آپ حال دیکھ لیں, ٹاپک سرچ ہوتے ہیں سائنس یو نیڈ ٹو گیٹ آؤٹ آف دا ریلیشن شپس, اور زیادہ تر انسان جب اس میں وقت لگائے گا تو ریلیشن شپ بلڈنگ کی طرف نہیں آئے گا, پھر وہ ریلیشن شپ سپلٹ اپ کی طرف جائے گا. اور یہ چیز انسان کو احساس ہی نہیں ہونے پاتا کہ انسان معاون کی کیٹیگری میں لے کر جا رہا ہے. دیکھیں یہ زندگی ہے, اور یہ زندگی آپ کے اوپر ہر اینگل سے آزمائشیں لاتی ہے. سو ٹرائی ٹو لرن اینڈ ٹرائی ٹو پلے دا گیم آف دس لائف سینسبلی. عقل دے کر پیدا کیا گیا ہے, سینسیبل بنایا گیا ہے, انٹلیکچوئل بنایا گیا ہے ہمیں. کیا روتے ہوئے گزارنا ہے زندگی کو؟
हिम्मत से गुजारना सीखें, स्ट्रेंथ लेकर आए अपने अंदर। और अभी अगर हम जिंदा हैं, सेहत है, तो हमें वक्त की कदर करना सीखनी है। वक्त की भी कदर करनी है, रिश्तों की भी कदर करनी है। और कैसे अपने वक्त को माहून की कैटेगरी में जाने से बचाना है, रिश्तों को वक्त देना शुरू करें। कुरान से इस वक्त की कदर पहचाने, कुरान से रिश्तों की कदर पहचाने। वरना याद रखें, दो चीजें हैं एक मुसलमान को सिखाने के लिए। या तो मुसलमान कुरान के सामने आके बैठेगा और कुरान उसको सिखा देगा, या क्या होगा, कुरान पर वो वक्त नहीं लगाएगा और फिर जिंदगी उसको सिखाएगी। और ये मैं आपको बता दूं, अगर जिंदगी ने आपको सिखाया तो जिंदगी बहुत तकलीफ देकर सिखाएगी। अगर कुरान से समझ लिया ना, तो हम अपने बहुत ब्लंडर्स से, बहुत नुकसान से, बहुत लॉस से, बहुत अपने goof ups करने से बच जाएंगे। ठीक है मेरी प्यारी बहनों, मुझे पता है आप लोगों को, मैं यहाँ इसी प्लेटफॉर्म पर आपसे एक अपोलॉजी भी कर रही हूँ। आप में से बहुत सी बहनों ने मुस्तकिल मैसेंजर पर बहुत से मैसेजेस भेजे हुए हैं, मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा है मैसेंजर पर मैसेजेस को देखने का। सो आई रियली अपोलोजाइज, जैसे ही टाइम मिलेगा मैं जवाब दूंगी। आई नो बहुत मुश्किलात हैं, आई नो बहुत टफ सिचुएशंस हैं, आई नो बहुत इस वक्त हालात जो हैं वो ट्रायल्स और ट्रिबुलेशन का शिकार कर रहे हैं रिलेशनशिप्स को भी। लेकिन देखें, मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे, ये मैं सबसे इस वक्त रिक्वेस्ट करूं, चाहे कोई इस वक्त मेंटल टर्मोइल का शिकार है, डिप्रेशन का शिकार है, बहुत सख्त इस वक्त जो है वो किसी जहनी परेशानी में मुब्तला है, मैं आप सबसे इस वक्त बात कर रही हूँ। जिंदगी बहुत मुख्तसर है, डोंट वेस्ट इट। इसका एक एक लम्हा अर्न किया जाता है। देखें, एक ही बार मिली है ना, जो चीज एक ही बार मिलती है इंसान उसको बहुत ध्यान से इस्तेमाल करता है। एक ही बार मिली है, बार बार नहीं मिलेगी। आप चाहेंगे कि आपके पास, मिसाल के तौर पर आप चाहेंगे कि आपके पास एक ही ज्वेलरी सेट हो, और आप चाहेंगे कि वो गलत हाथों में चला जाए। दैट ज्वेलरी सेट डायमंड का है, एक ही है, आपके लिए बहुत प्रेशियस होगा। आप चाहेंगे ये कभी, इसकी जो शाइन है वो डिम ना हो, ये कभी आपसे खोए नहीं, आप इसको बेस्ट इस्तेमाल के तौर पर रखें। जिंदगी भी एक ही दफा मिली है, इसको गलत हाथों में ना दें। मिसाल के तौर पर आपकी गाड़ी है, आपके हस्बैंड ने आपको आपकी पसंद की गाड़ी दिलाई, चले आपके अब्बा ने आपको आपकी पसंद की गाड़ी दिलाई, आप उसको गलत हाथों में देते हैं। अब्बा ने कहा देखो बस दिस इज द ओनली कार यू विल गेट फ्रॉम मी, नेक्स्ट टाइम मैं नहीं दिलाऊंगा कोई भी गाड़ी। आपके शौहर ने कहा कि मैंने तुमको गाड़ी दिलाई है और कोई गाड़ी नहीं दिलाऊंगा। कैसे इस्तेमाल करेंगे? बहुत एहतियात से, संभाल संभाल के। आप ऐसे करेंगी कि जहां आपको मौका मिलता है कि ओह खाली सड़क, और आप उसको दौड़ा देती हैं बगैर ये सोचे कि एक्सीडेंट हो गया, तो स्पीड ब्रेकर आए तो भी आप उसको स्लो करने का ख्याल ना करें। ऐसा नहीं होता। जब एक ही चीज है तो आप उसको बहुत एहतियात से इस्तेमाल करते हैं। सेम इज द सिनेरियो विद योर लाइफ। एक ही दफा मिली है, सोच समझ के इस्तेमाल करें, मत इसको बहुत ज्यादा अपने आप को लो मोमेंट्स में रख के जाया करें। आपकी जिंदगी गलत हाथों में नहीं जानी चाहिए। और गलत हाथों से मुराद मेरा ये नहीं है कि हम इस वक्त गलत हाथों में किसी इंसान की बात करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम आता है कि शैतान मोमिन को सबसे ज्यादा तकलीफ देता है जब वो उसको परेशानियों और डिप्रेशन का शिकार कर देता है, गम का शिकार कर देता है। शैतान के लिए निहायत खुशी की बात होती है कि कोई मोमिन गम में अपने आप को नाउम्मीद कर ले, और ये शैतान का एक बहुत बड़ा हथियार होता है। तो कभी कभी हम अपनी तकलीफों की वजह से, बजाय से कि हमारी तकलीफें हमें स्ट्रेंथ दें, हमारी तकलीफें बाज़-औक़ात हमें अपनी जिंदगी को शैतान के हाथों में देने का जरिया बन जाते हैं। और उससे क्या होता है, बिल्कुल जैसे मिसाल के तौर पे मैं आपको बताऊं, आपकी गाड़ी आप चलाएंगी तो स्पीड ब्रेकर पर भी बड़ी एहतियात से चलाएंगी, लेकिन आपकी गाड़ी आपकी दोस्त लेकर चली गई और वो हर स्पीड ब्रेकर पर इस थ्रिल में गुजरेगी, बड़ा मजा आएगा इस पर से गुजरने का। शैतान बिल्कुल यही करता है। शैतान का मामला क्या होता है कि शैतान चाहता है कि आप जो अपनी गाड़ी को जगह जगह बचा रही थी ना, शैतान चाहेगा कि हर मौके के ऊपर, हर डिजायर और टेम्पटेशन पर आपकी जिंदगी में थ्रिल के नाम पर आपको नुकसान पहुंचाए। तो अपनी जिंदगी का बेस्ट इस्तेमाल करें। और हर स्पाउस को मैं कह रही हूँ, मर्द है या औरत है, जो भी सुन रहा है, फ्यूचर का बच्चा है या फ्यूचर की बच्ची है जो कि स्पाउस के रिलेशनशिप में आएगी, पॉइंट इज कि हम इस वक्त को भी, इस अटेंशन को भी स्पाउस को देना शुरू करें।
اور کبھی کبھی دل چاہتا ہے کہ یہ میسج خاص طور پر، کیونکہ مجھے عورتوں کے ایشوز کا اندازہ ہوتا ہے، میں صرف اس لیے بول رہی ہوں، آئی نو میری آڈینس خواتین ہیں، لیکن میں بیٹوں کی ماؤں کو تو ایڈریس کر سکتی ہوں نا. بیٹوں کی مائیں تو اس چیز کو پہلے سے فورسی کر سکتے ہیں. بیٹوں کی مائیں جن کے گھروں میں بہویں موجود ہیں، ماں کو پتا ہوتا ہے بیٹے میں کیا خرابی ہے، 90% تو پتا ہوتا ہے. ہاں اگر 40 سال کا 50 سال کا بیٹا ہے تو ہو سکتا ہے کہ بہت سی اس کی خرابیوں کا ماں کو علم نہ ہو، لیکن میجورٹی آف دا ٹائم ماں 90% اولاد کو جانتی ہے. دس از اے ریکویسٹ اگین ٹو آل دا مدرس آف دا سن. دیکھیں آج مرد شادی شدہ ہونے کے باوجود اپنی فرینڈشپس اپوزٹ جینڈر کے ساتھ نہیں چھوڑتے ہیں، بیویاں چھوڑ دیتی ہیں. جو میرا ایکسپیرینس ہے، جو میں سن رہی ہوں، 90% عورتیں اپنی پرانی فرینڈشپس کو چھوڑ دیتی ہیں جو ان کی اسکول کالج یونیورسٹی کی ہوتی ہیں. مرد نہیں چھوڑتے ہیں، دوسری عورتوں کے ساتھ کانسٹنٹ چیٹنگ پر رہتے ہیں. آؤٹ لا ایکٹیویٹیز میں مرد انوالو ہوتے ہیں. میں سب مردوں کی بات نہیں کر رہی ہوں، آپ کو بھی اچھی طرح پتا ہے اگر آپ کا بیٹا اس چیز میں انوالو ہے تو ماں جانتی ہے، یا جو انوالو ہوتا ہے وہ خود جانتا ہے. ان دوستیوں کی گنجائش تو کہیں بھی نہیں ہے. حقیقت تو یہ ہے کہ ان دوستیوں کی گنجائش نہ یونیورسٹی لائف میں ہے، نہ اسکول لائف میں ہے، نہ شادی سے پہلے اور نہ شادی کے بعد. آؤٹ لاز ایکٹیویٹیز کی گنجائش تو کہیں رہتی ہی نہیں ہے. لیکن میں خاص طور پر بات کر رہی ہوں کہ بیویوں کو آنر کرنے کی ضرورت ہے، ان کو ریسپیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہ دوستیاں سوشل کرپشن کا شکار بن رہی ہیں، اور بہت زیادہ مرد جو ہیں وہ ان چیزوں کے اندر انوالو ہیں. ظاہری بات ہے وہ مرد جو انوالو ہیں ان کو معلوم ہے. ڈریں اس وقت سے کہ وقت آپ کو سبق سکھائے. اس لیے بہتر ہے کہ ہر مسلمان کی زندگی میں کسی نہ کسی لیول میں قرآن کھلے اور قرآن ہمیں سبق سکھائے تاکہ ہم اپنی اصلاح کر سکیں. اگر کوئی عورت اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے مرد میں انوالو ہے، یا مرد بیوی کے ہوتے ہوئے کسی دوسری عورت میں انوالو ہے، تو بہتر ہے کہ جب قرآن علم دے دے، جب احساس ہو جائے انسان توبہ کر لے. ورنہ گھر کے ٹوٹنے کی کئی ریزنز میں سے آج یہ ایک بڑی ریزن ہے جس کی وجہ سے کانسٹنٹلی طلاقیں ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے کانسٹنٹلی خلا کی طرف عورتیں جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے کانسٹنٹلی معاشرے کے اندر اس ہسبینڈ وائف ریلیشن شپ کے اندر سپلٹ آ رہا ہے. اس کام میں انوالو ہونا ایک ہی بات کی علامت ہے، چاہے مجھے بچیاں سن رہی ہیں یا شادی شدہ خواتین سن رہی ہیں. ان دوستیوں میں انوالو ہونا اس بات کی علامت ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کی گاڑی شیطان کے حوالے کی ہوئی ہے، اور وہ ہر سپیڈ بریکر کے اوپر، ہر ڈیزائر اور ٹیمپٹیشن کے اوپر آپ کے اندر تھرل لاتا ہے اور کہتا ہے ٹرائی تو کر کے دیکھو. نقصان کس کا ہوگا؟ شیطان کا نہیں ہوگا، آپ کی زندگی کا ہوگا. ایک ہی دفعہ ملی ہے، آپ کی گاڑی کا نقصان ہوگا. سو بہتر ہے کہ ہم اپنے آپ کو کانسٹنٹلی قرآن کے سامنے بٹھائیں، اپنے آپ کو وہ اسٹرینتھ دینے کی کوشش کریں جو قرآن ہمیں دینے کی کوشش کرتا ہے، اور اپنے اسپاؤس کو ٹائم دیں، اٹینشن دیں، عزت کریں ان کی. آپ شوہر ہیں تو بیوی کو ٹائم دیں، اور بیوی ہیں تو شوہر کو ٹائم دیں. کسی نے کہا ہے، یہ کوئی حدیث نہیں ہے، صحیح ہے، بعض اوقات بعض بزرگ، بعض کوئی رائٹر کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں جو بہت اچھی مناسب بات ہوتی ہے اور اس سے ایک اچھا میسج لیا جا سکتا ہے، صحیح. اور کسی بھی حکمت والی بات کو لینے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، بیکاز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آتا ہے کہ حکمت مومن کی گمشدہ میراث ہے. اس کو چاہیے کہ اس کو جہاں سے بھی ملے وہ لے لے. سو ورڈز آف وزڈم ہم کسی سے بھی لے سکتے ہیں ایز لانگ ایز دوز آر فالنگ ود ان دا بریکٹ آف شریعہ. تو کسی نے کہا سمجھانے کے لیے، خاص طور پر وہ رشتے جو کہ ہسبینڈ وائف ریلیشن شپ کے ہوتے ہیں، یہ اس میں بہت اچھی بات فٹ آتی ہے. انہوں نے کہا محبت میں بچہ بن جاؤ اور لڑائی کے وقت سمجھدار بن جاؤ. اسی طرح انسان جو ہے وہ سچی محبت کر سکتا ہے، اس لیے کہ سمجھداری سے کام لے گا تو لڑائی جھگڑا جلدی ختم ہو جائے گا اور محبت ہمیشہ حاوی رہے گی. تو بہتر ہے کہ ہم وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ کی کیٹیگری میں اس وقت کو رکھ کر بھی سمجھیں اور اپنے آپ کو اس پوزیشن میں پلیس کریں کہ کہیں مجھ سے کوئی کسی قسم کی غلطی تو سرزد نہیں ہو رہی. تو آج میرا ٹاپک کمپلیٹ نہیں ہوا جس پر میں اور تھوڑی سی بات کرنا چاہ رہی تھی. انشاءاللہ ہم اسی آیت نمبر 7 کی ایکسپلینیشن کو آگے، تھوڑی سی ایکسپلینیشن میری جو ہے وہ ایک الگ ڈائریکشن پر جا رہی ہے، اس کو ہم انشاءاللہ وہیں لے کر چلیں گے اور اسی ریفرنس میں اس پر انشاءاللہ بات کریں گے، لیکن کنٹینیوشن یہیں سے ہوگی. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمیں اس قرآن کو ایسے سمجھنے والا بنا دے کہ جہاں ہمارا پاؤں سلپ ہو
قرآن ہماری اصلاح کرنے والا بن جائے. جہاں ہماری زندگیوں کے اندر کوئی بھی عادت، کوئی بھی ہمارے زندگی کا روٹین وہ شریعت کے خلاف ہے، ہم اس روٹین کو درست کرنے والے بن جائیں. اللہ ہمیں معمولی چیزوں کو شیئر کرنے کی طرف لے کر آئے. اللہ ہمیں اپنے گھروں کے اندر اپنے بہن بھائیوں سے چیزوں کو شیئر کرنے کی طرف لے کر آئے. اپنے بچوں کے اندر یہ شیئرنگ ایٹیٹیوڈ ہمیں ڈالنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور حکمت عطا فرمائے. جب آپ سے کوئی مدد کے لیے، ایسی مدد کے لیے درخواست کرے جس میں آپ کا نقصان نہیں ہو رہا اور آپ کرنے کی پوزیشن میں ہیں، تو آپ ضرور کریں. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس علم کو سمجھنا اور اس پر عمل کرنا آسان بنا دے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، تمام بیماروں کو شفائے کلی عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائے. مجھے امید ہے کہ جو میں نے اس وقت آپ سب بہنوں کو ایک موٹیویشن دی ہے، اس کا ایک پازیٹیو امپیکٹ ہماری سوسائٹی، ہمارے خاندانوں اور ہمارے کلچر پر نظر آئے گا. اور اب ہم ہمت کے ساتھ جہیز کو نہ لینے کی طرف آگے بڑھیں گے، بیٹی والوں کو رسپیکٹ دیتے ہوئے، باقاعدہ اس کا انکار کرتے ہوئے، اور بہو کو عزت کے ساتھ گھر میں لاتے ہوئے، اس لیے کہ جب بڑا عزت دیتا ہے تو چھوٹا خود بخود عزت کرتا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.